جبر لانے چاہا کہ میرا محبوب سارے نبیوں سے افضل سمجھا جائے، جو مسجد اقصا میں سارے نبیوں کو جمع کر کے رسول کو امام بنایا گیا، کیونکہ جو امام الانبیاء ہوگا وہی افضل الانبیاء ہوگا۔ میں رات کی رات نبی نے سیکھا اور جاتے جاتے یہ دکھایا کہ اب میں امامت نہیں کرتا صدیق، تم امامت کرو۔ ابو بکر نے صحابہ کی جماعت کی امامت کی، جسے ثابت ہوا کہ افضل صحابہ ہے، امام صحابہ ہے۔ اور مجھے پتا کہ کعبے میں جب علی سے کہا تھا تو مجھے نہ اٹھانا، تو ہجرت میں صدیق سے کیوں کہا مجھے اٹھاؤ؟